पेट अल्हम्दुलिल्लाह हो चुका है मेरा, आप सबकी दुआओं से बहुत ठीक ठाक। अब तबीयत मेरी बहुत बेहतर है और अभी मेरी जो ड्रेसिंग वगैरह है वो सिस्टर करके गई है। अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक ठाक हूँ गाइस। ਅਸੀਂ ਮੁੱਕ ਜਾਣਾ ਪਰ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਜੇ ਮੁੱਕਣੇ, ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਮੁੱਕਣੇ, ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨਹੀਂ ਮੁੱਕਣੇ। ਔਰ ਸਾਨੂੰ ਇੰਜ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਸ਼ਾਇਦ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਆਏ ਤੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਹੋ ਜਾਣਾ, ਪਤਾ नहीं जिंदगी रुक जानी, लेकिन रुकदा कुछ भी नहीं। बस पंजाबी में क्यों बात कर रही हैं? ओ भाई मुझे मेरी लैंग्वेज में तो ये लोग बोलने ही नहीं देते ना। चलें जी, हम उर्दू में बात कर लेते हैं, इनको एतराज हो रहा है। असल में बहुत दिनों से ना मेरा ऑपरेट जो है ना वो डिले का शिकार हो रहा है कि काम ही नहीं खत्म होते हैं। काम है कि खत्म होने का नाम ही नहीं लेते। ये आप मेरे खिलाड़ी आजकल ऐसे पड़े ही रहने देते हैं क्योंकि आ ही जाना है वापस। सो गाइस, आज फाइनली मैंने ना अपना ऑपरेट, जो आज भी मुझे टाइम तो मिला हुआ था आज का तकरीबन 4 दिन पहले से, तो शादियों के क्योंकि दिन है, बुकिंग्स है, क्लाइंट्स है, तो वो मैं अपना ऑपरेट डिले कर रही थी। लेकिन आज मैंने सोचा कि नहीं, जब मैं रात को सोती हूँ ना तो उस वक्त मुझे ना बैक में पेन हो रहा होता है, यहाँ से उठना शुरू होती है दर्द और पिछली साइड की तरफ चली जाती है। फिर मैंने सोचा कि भाई अपने लिए मैं वक्त निकाल ही लूँ, तो 4 दिन हफ्ता जो है ना ये पार्लर ये धंधे बंद करके ना कल कला को, मतलब हम इंसान पता नहीं अपनी जिंदगी को लेके या अपनी सेहत को लेके क्यों नहीं होते हैं हसास या सेंसिटिव कि हमें अपना भी तो मतलब करना चाहिए ना। सेहत नहीं तो कैसे निजाम चलेगा, लेकिन सेहत को हम सबसे ज्यादा इग्नोर कर रहे होते हैं। लेकिन खैर ये आदत है, खास तौर पे औरतों की तो कुछ ज्यादा ही आदत बन गई है। तो मैंने अब फाइनली अपने लिए निकाला है टाइम। 2-4 बुकिंग्स थी मेरे पास शादी के ना, मेकअप्स थे, तो मैंने कहा रहने दो, उनको बर वक्त ही मैंने आगाह कर दिया कि मैंने चले जाना है मंडे को। और कहा तो था डॉक्टर साहब ने कि 24 घंटे बाद मतलब डिस्चार्ज कर देंगे, लेकिन ये तो अल्लाह ही बेहतर जानता है ना कि ऑपरेट के बाद आपकी कंडीशन कैसी है, कि आपको 24 घंटे बाद फारिग करते हैं या 1-2 दिन और रुकना पड़ सकता है, और फिर घर आके भी कितने दिनों में आपकी रिकवरी हो सकती है, तो फिर आपको बाद में पता चलेगा। इसलिए 2-4 दिन 5 दिनों में जो मेरे पास काम था ना वो मैंने उनको कह दिया है कि मतलब कैंसिल कर दिया, क्योंकि रात को दर्द के साथ और फिर दिन में कई के घंटे खड़ा होना ये पॉसिबल ही नहीं रहा था मेरे लिए। चलें जी, अब करते हैं तैयारी और जाते हैं हॉस्पिटल। थोड़ा थोड़ा फील होता है ना, कितने भी हम बहादुर हों, कितने भी मजबूर हों, तो थोड़ा ऑपरेट के नाम से वो जैसे एक फीलिंग आती है ना, थोड़ी डर वाली, तो वो थोड़ी थोड़ी मुझे अब आ रही है। हाँ, तो मैं ये बता दूं कि वैसे तो मैंने अपने पिछले व्लॉग्स में बताया हुआ है ना कि मेरा मसला क्या है कि गॉल ब्लैडर में स्टोन्स हैं, और स्टोन्स भी बड़े बड़े वाले, जो कि उनका कोई हल नहीं है, रिमूव नहीं हो सकते, तो इसलिए उसका हल है ऑपरेट। कई अपने पिछले व्लॉग्स में मैंने बताया, मैंने कहा फिर भी बता दूं कि कुछ नए भी लोग आते हैं देख रहे होते, तो उनको नहीं पता होता कि अब ये बीबी कौन से दर्द की बात किए जा रही है, तो वो उसकी वजह से ना मैंने पहले काम की वजह से फिर बीच में कोई दाम दुम करवाने लगी, तो इसलिए वो लेट होता चला गया। लेकिन अब मुझे खुद फील हो रहा है कि मैं वीक भी हो रही हूँ, मुझे दर्द भी हो रहा है, तो मुझे काम को रोक के अपना करवा लेना चाहिए। तो आप सब भी जो मेरी यूट्यूब फैमिली है मेरे लिए दुआ कीजिएगा कि मेरा ये वाला खैर खैरियत से हो जाए, और बहुत जल्द मैं वापस अपनी रूटीन में और अपनी ड्यूटी में और अपने सैलून पे आई बैठी हूँ, और फिर यहाँ पे बहुत खुशी खुशी हम व्लॉग बनाएंगे। अभी थोड़ी सी वो हो रही है मुझे टेंशन जी। अब तैयारी हो रही है जाने की, बल्कि तैयारी हो चुकी है। ये टेस्ट जो पहले हो चुके हैं वो साथ फिर से चेक करेंगे, तो मैंने अपनी फाइल में एक एक चीज अपनी रख ली है जो कि जरूरी है। और ये जरूरी है कंबल और एक तकिया।
ये लो भी सारी तो देखो बारीक कपड़ा भी ले लेते, कैसे शॉल या कुछ तो ये मेरे ऊपर है किसी और का दुपट्टा चादर तो है। तो गाइस अब हम निकल गए हैं, लेट हो चुके हैं। अभी हॉस्पिटल से कॉल आई थी क्योंकि हमें जो उन्होंने टाइम दिया था अभी उससे हम 1.5-2 घंटा लेट ही हो चुके हैं। तो एक ही बात कहना चाहूँगी कि आप किसी के लिए इतना अहम हो ना हो, लेकिन आप खुद अपने लिए खुद को अहम समझें और अपनी सेहत को इतना इग्नोर ना करें कि फिर आगे मसले बढ़ते ही चले जाएं। अच्छा दुआ कीजिएगा मेरे लिए। हाँ डॉलर क्या डॉलर पड़े डॉलर की रसिया नई बात है कौन सकते हैं $10 सज्जल का मुंह क्यों ऐसे है? पैसे दे दें। पैसे दे भाई मैं हॉस्पिटल जा रही हूँ, हॉस्पिटल जाते हुए तुम मत मांगो मुझसे पैसे, बस दुआ करना मेरी लिए। इंशाल्लाह अच्छा होगा। अस्सलामुअलैकुम गाइस अपडेट अल्हम्दुलिल्लाह हो चुका है मेरा, आप सबकी दुआओं से बहुत ठीक ठाक। अब तबीयत मेरी बहुत बेहतर है और अभी मेरी जो ड्रेसिंग वगैरह है वो सिस्टर करके गई है। उन्होंने बताया कि बहुत अच्छे हैं आपके स्टेज और कोई इशू नहीं है। वो बहुत खुश हो रही थी कि आपका ऑपरेट बहुत अच्छा हुआ है और आपको बहुत जल्द जो है डिस्चार्ज कर दी। अल्लाह का लाख लाख शुक्र और आप सबकी दुआओं का भी बहुत बहुत शुक्रिया कि मैंने कहा कि तुम मेरे सब करें। तो आप जैसी छुट्टी देते मैं तो बहुत एक्साइटेड हूँ और चाहती हूँ जल्द अज जल्द घर पहुँच जाऊँ। ऑपरेट वैसे बहुत लेट हुआ था, डॉक्टर सब देख रहे थे पेशेंट, तो वैसे भी लिस्ट भी काफ़ी लंबी थी, मेरे ख्याल में 9-10 ऑपरेट उन्होंने करने थे। मेरा सबसे एंड पे नंबर आया तो शायद 11। हम लेट आए थे ना, एंड पे आए हम थे। हमें घर से आते आते भी लेट हो गए। इकबाल हमेशा देर से आता है। और 11 बज गए थे। सच्ची बात तो है कि थोड़ी फीलिंग आती थी, वो टेंशन वाली, दिल के घबराने वाली थे, पता नहीं क्या कैसे। तो लेकिन अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, हिम्मत की और हो गया। वैसे मैंने इसे काफ़ी डिले पहले किया था। अब चलेंगे अरे तभी वो कहेंगे बारिश करेंगे तभी जाएंगे ना। ऐसे आपके काम इतने पड़े हैं पीछे। काम इतने पड़े हैं हमारे तरबूजों की हो रही थी, तैयारी हो रही थी, लगने वाले थे और मेरे पार्लर में बुकिंग थी। वो बेड निकलवा लिए थे मैंने तरबूज के दिखा। 4 दिन की अपने पार्लर की कैंसिल कर चुकी हूँ। जाहिर बात है जाने की जल्दी तो है और जब अल्लाह ताला ने ठीक ठाक से पारिश कर दिया अब हम घर भी पहुँच जाएंगे इंशाल्लाह। फिर वहाँ जाके आपसे बात होती है घर तक यहाँ का एक्सपीरियंस कैसा रहा हॉस्पिटल का, घर में बात। जी तो गैस भाई अब हम
گھر جانے کے لیے نکل چکے ہیں, گاڑی میں بیٹھ چکے ہیں. ڈاکٹر تو چاہ رہے تھے کہ ایک دن میں اور رک جاؤں تو میرے لیے بہتر ہے, لیکن سچی بتاؤں تو میں گھر کے لیے بہت ہو رہی تھی نا, بچوں کے لیے بھی کہ بچیاں گھر پہ ہیں اور گھر کو مس کر رہی تھی. تو میں نے کہا نہیں ڈاکٹر صاحب میں بالکل ٹھیک ہوں. میں اٹھ کے بیٹھ گئی تھی بیڈ پہ کہ مجھے کوئی تکلیف نہیں, مجھے کوئی درد نہیں ڈاکٹر صاحب, مجھے کوئی مسئلہ نہیں, آپ مجھے چھٹی کر دیں. ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں چلیں ٹھیک ہے, پھر اگر آپ کو اتنی جلدی ہے اور آپ ہمیں بھی مطمئن کر رہی ہیں تو چلیں ٹھیک ہے, ہم کر دیتے ہیں آپ کو ڈسچارج. تو فائنلی جی ڈسچارج ہو کے بہت جلدی ہے کہ میں گھر جاؤں, بچیوں کو ملوں. کل تو جب میں آئی تھی آپریٹ کے لیے سچی بتاؤں تو نا کچھ اسٹریس تھا ذہن پہ. ایک آپریشن کا نام ہی بڑا سا لگتا ہے, بے شک وہ کوئی مائنر سی سرجری ہو. تو کہنے کو تو سبھی کہہ رہے تھے, میری حوصلہ افزائی بھی, کہ یہ کوئی گال بلیڈر کا ایسا ہے نہیں, کوئی خطرناک نہیں ہے, تم ٹینشن مت لو. میں بھی کسی حد تک مجھے بھی پتا ہے کہ یہ کوئی اتنا خطرناک نہیں, لیکن کچھ نہ کچھ سم ٹائم مسٹیکس ہو جاتی ہیں, آپریٹ کرتے وقت ہو جاتا ہے, یا بی پی کا ایشو ہوا یا ہارٹ بیٹ کا ہوا ادھر ادھر, تو کچھ نہ کچھ رسک تو بہرحال ہوتا ہے نا, کوئی بھی آپریٹ ہو کتنا بھی سیف ہو گائز رسک تو ہوتا ہے. تو کل تو میں اس لیے کوئی, اگر میں چاہتی بھی تھی کہ میں ساتھ ساتھ ولاگ بناؤں تو مجھ سے نہیں ہو رہا تھا کہ میں نہیں بنا سکوں گی ولاگ, بولا ہی نہیں جا رہا تھا. صحیح بات ہے, اللہ پاک کا شکر ہے, کرم ہے کہ اب میں بہت بہتر حالت میں مطمئن اب اپنے گھر کی طرف جا رہی ہوں. اور وہ میں ساتھ آپ کو دکھاؤں گی, وہ جو اسٹون نکلے ہیں نا وہ کافی بڑے تھے سائز میں, تو ان کا نکلا دینا ہی بہتر. یہی ٹھیک ہے, پائیوڈین یہ بھول گیا تھے ہم لینے نا, وہاں پہ گھر پہ ہی پھر ظاہر پٹیاں تو ڈیلی لگانی ہے, اسی لیے وہ میں گاڑی میں بیٹھی تھی تو ساتھ پائیوڈین اور پٹیاں وغیرہ لینے چلا گیا تھا. میڈیسن ہم پہلے لے چکے ہیں, تو چلیں پھر انشاءاللہ گھر پہنچ کر بچوں سے مل کر پھر آپ سے بات ہوتی ہے. السلام علیکم گائز, کیسے ہیں آپ؟ بلاگ تو اگلا ہی چل رہا ہے, لیکن سلام اس لیے کیا ہے کیونکہ یہ اب اگلے دن کو میں شوٹ کر رہی ہوں. رات جب ہاسپٹل سے آئی تھی تو پھر بہت سارے, آئی بھی میں شام کو تھی, تو پھر ملنے والے, پتہ کرنے والے, صحت کا پوچھنے والے بہن بھائی رشتہ دار دوست احباب آ رہے تھے. تو پھر وہ ہو ہی نہیں سکا کہ میں اس وقت اپنے ولاگ کا جو اینڈنگ شوٹ کر لیتی. پھر 2 بجے تک بیٹھے رہے, باتیں ہوتی رہی. تو اب صبح کا آغاز ہوا ہے, دیکھ رہے ہیں مچھردانی میں ہی میں نے ناشتہ کیا ہے, بس 2 بسکٹ لیے ہیں اور چائے کا کپ. تو میں نے ساتھ ہی سجل کو بلا لیا کہ آ جاؤ ذرا نا میرے بلاگ کا اینڈ والا سین شوٹ کر لیتے ہیں. پھر کوئی نہ کوئی آنا جانا تو لگا ہی رہے گا, پھر ٹائم نہیں مجھے ملے گا, تو اس لیے آپ کو سلام بلایا ہے. اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ ٹھیک ٹھاک ہو گیا. اب جو ہونا ہے مطلب 2-4 دن, تو وہ تو نیچرل بات ہے کہ آپ کے ظاہر ہے آپریٹ ہوا ہے, تکلیف تو ہوگی, اور اسٹچ وغیرہ آپ کے ٹھیک ہونے تک ریسٹ پہ ہی رہنا ہے اور تھوڑی بہت پین کے ساتھ ہی رہنا ہے. تو اس لیے اس میں تو کوئی نہیں ایسی بات, لیکن میں شکر ادا اس لیے بھی کہہ رہی ہوں کہ اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے میرا آپریٹ بر وقت ہو گیا, اور اس میں کوئی زیادہ کمپلیکیشن کا مجھے نہیں سامنا ہوا. وہاں پہ 1-2 اور پیشنٹ تھے جن کا بہت مطلب ان میں مسائل کا سامنا ان کو ہوا, کیونکہ ان کو دیر ہو گئی تھی, تو اس لیے پھر ان کی لیپروسکوپک نہیں ہو سکی. وہ جو اوپن سرجری کرتے ہیں, یہاں 2 طرح کی سرجری ہوتی ہے نا گائز, ایک اوپن سرجری اور اب جو جدید ہے وہ لیپروسکوپک ہے. میری تو لیپروسکوپک ہوئی, لیکن جن کی وہ پھر زیادہ پتے کی کنڈیشن خراب ہو, ان کی پھر وہ نہیں ہو سکتی. تو اس طرح سے وہ ایک پیشنٹ کی تو ہوئی, اور بہت زیادہ ٹائم میں ہوئی تھی. میری اللہ کا شکر ہے کہ ٹھیک ٹھاک ہو گئی تھی. اب اللہ تعالیٰ صحت دے. ویسے یہ پڑے رہنا اور یہ جو ریسٹ کا سین ہوتا ہے نا, لوگ کہتے تو ہیں کہ ہمیں جی ریسٹ کا ٹائم نہیں مل رہا, ریسٹ نہیں زندگی میں, لیکن جو میری طرح کے لوگ ہوتے ہیں نا, بہت زیادہ کام کرنے والے, ان کو تو ریسٹ چاہیے بھی نہیں. کتنا صبح سے اٹھنا اور اپنے معاملات زندگی میں بزی ہو جانا, اور گھر کا ورک, پارلر کا, اور باہر فیلڈ میں آج کل ہمارے تربوز کی لگ رہی ہے فصل, تو ان دنوں میں فیلڈ میں بھی ضرور پہنچی ہوتی ہوں.
لیکن پھر اب کیا کیا جا سکتا ہے کہ آج کل پھر کچھ دن بیڈ پہ ہی گزریں گے، اور آپ لوگوں کے ساتھ بھی گائز وائز ابھی بات نہیں ہو سکے گی کچھ دن، کیونکہ ولاگ بنے گا نہیں مجھ سے. کوشش کروں گی لیکن کیا بناؤں گی، جب بیٹھا نہیں جائے گا تو کچھ بھی نہیں ہو سکے گا. کافی دنوں سے پہلے بھی ہو تو ایسے ہی رہا تھا کہ کوئی پراپر ولاگ مجھ سے نہیں بن رہا تھا، تو اب اور بھی مزید اس میں تھوڑا گیپ آ جائے گا، کیونکہ ابھی تو گائز ریسٹ پہ ہی ہوں، ہونا ہی ہے کچھ دن میں نے. پھر انشاءاللہ جب مکمل میرے جو ہے طبیعت بحال ہوگی اور اسٹیچ میرے کھل جائیں گے تو اس کے بعد پھر انشاءاللہ جو ہے نا پراپر وہ اپنی روٹین پہ میں آ جاؤں گی. آج آپ لیٹ جائیں. ہاں وہ میں نے یہ ناشتہ کرنے کے لیے اٹھی تھی تو ساتھ ہی مجھے خیال آ گیا کہ میں، کیونکہ رات تو پھر میں شوٹ کر نہیں سکی، اتنا ٹائم ملا، تو میں اپنے گائز وائز کو بتا دوں اپنی طبیعت کے بارے میں بھی، اور اپنے ولاگ کا جو اینڈنگ کا سین ہے وہ بھی شوٹ کر لوں. ایک تو آج کل موسم ایسا ہوا ہے کہ مچھروں نے یہ اب ایک مچھردانی میں یہ مچھر گھس گیا رات کو، اس نے رات کو بھی میری نیند کو ڈسٹرب کیے رکھا ہے. تو چلیں پھر گائز وائز سب میرے لیے دعا کیجیے گا کہ میں بہت جلد ریکور ہو جاؤں، اور پھر انشاءاللہ اپنی روٹین پہ آ کے ہم اپنا آگے کام کریں گے، ولاگ بنائیں گے. بہرحال ایک بات تو میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گی کہ جو ہاسپٹل کا ایکسپیرینس ہے نا وہ اچھا نہیں ہوتا، کبھی بھی نہیں اچھا، شاید کسی کے لیے بھی اچھا نہیں ہوتا. شروع سے بھی میں مطلب بہت پہلے سے بھی میرے ذہن میں ایک نا خوف ہے ہاسپٹل کو لے کے، کہ کبھی اگر میں کوئی بیمار ہوتا ہے نا، کوئی رشتہ دار یا کسی کے عیادت کے لیے بھی میں ہاسپٹل جاؤں تو میں گھبراتی ہوں وہاں پہ، مجھے ڈر لگتا ہے کہ جلدی جلدی میں یہاں سے نکل جاؤں. تو اب جب میں اپنی سرجری کے لیے گئی تو اب بھی وہی ظاہر بات ہے، اب تو پھر زیادہ ہی فیل ہونا تھا کہ وہ گھٹن اور گھبراہٹ اور یہ کہ میں جلدی جلدی نکلوں. بس ایک رات ہی میں نے وہاں گزاری ہے. اگلے دن جب ڈاکٹر صاحب آئے چیک اپ کے لیے تو انہوں نے مجھے کہا کہ ایک رات میرے خیال میں آپ اور یہاں اسٹے کریں. تو میں نے کہا نہیں ڈاکٹر صاحب میں جانا چاہتی ہوں، میں ٹھیک ہوں اب. تو اس طرح سے میں نے نکلنے کی راہ لی وہاں سے. اللہ تعالیٰ کسی کو بھی نہ ہاسپٹلائز نہ کرے، اور صحت کے ساتھ ہی اللہ پاک سب کو زندگی دے. صحت سے بڑی گائز کوئی نعمت نہیں ہے. چلیں جی اب بات زیادہ ہی نہ لمبی ہو جائے، اس دعا کے ساتھ کہ اللہ مجھے جلد صحت یاب کرے. انشاءاللہ پھر ملیں گے، دیکھیں کتنے دنوں بعد ملتے ہیں. تب تک اجازت، اللہ حافظ.